السلام علیکم اذان دے دیں اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. گزشتہ جمعہ کی آغاز میں میں نے کچھ پاکستان کے حالات حاضرہ پر تبصرہ کیا تھا اور کچھ اندازے پیش کیے تھے جو اندازے دراصل ایک ایمانی کیفیت پر مبنی ہیں مگر ان کے پیش کرنے میں ایک لحاظ سے غلطی ہوئی. میں نے یہ اندازہ پیش کیا تھا جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے یہ میرے ایمان کا حصہ ہے کہ پاکستان میں جو فسق و فجور کا فساد اور کا سیلاب بڑھتا چلا جا رہا ہے اور اونچا ہو رہا ہے بالآخر اس نے عدالت عظمیٰ کو بھی ڈبو دینا ہے اور ڈبو رہا ہے. عدالت عظمیٰ کہنا چاہیے یا عدالت عليا یعنی سپریم کورٹ. اس سلسلے میں میں نے یہ اندازہ پیش کیا تھا کہ ممکن ہے کہ اس سیلاب کے نتیجے میں وہ کانسٹیٹیوشن ہی بہہ جائے جس کانسٹیٹیوشن نے ظلم و تعدی کا ایک سلسلہ جاری کیا ہوا ہے. ظاہری لفظوں میں یہ غالباً نہ کہا ہو مگر مضمون یہی تھا جس سے بہت سے احمدی یہ امید لگا بیٹھے تھے کہ اس مرتبہ وہ کانسٹیٹیوشن جس نے احمدیوں کو غیر مسلم قرار دے رکھا ہے وہ پوری طرح اس سیلاب کی نظر ہو جائے گی. یہ اندازہ غلط نکلا اور خدا تعالیٰ کی تقدیر کسی اور طرح ظاہر ہوئی ہے.
اس سلسلے میں چند باتیں جن پر میں اصرار کرنا چاہتا ہوں، خواہ آپ اسے سر دست پوری ہوتی نہ بھی دیکھیں، لیکن آئندہ ضرور پوری ہوتی دیکھیں گے، وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور موجودہ صورت حال نے جیسے پلٹا کھایا ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ خیال یہ تھا کہ عدالت علیہ یعنی سپریم کورٹ جس آئینی بحران کا شکار ہو چکی ہے، اس کا منطقی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ آئین جس نے عدالت کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، وہ آئین ہی اس دور میں ہم سے رخصت ہو اور نیا ایسا آئین بنے جس میں انصاف اور تقویٰ پر بنا ہو۔ یہ توقع تھی، اور اس توقع کی وجہ ملک کی خیر خواہی تھی، کیونکہ میں اب بھی یہ یقین رکھتا ہوں کہ اگر یہ آئین جس کا میں ذکر کر رہا ہوں یہ اسی طرح رہنے دیا گیا اور کوئی اور تبدیلی کا دور ایسا نہ آیا کہ اس آئین کو اٹھا کر ایک طرف پھینک دے، تو یہ آئین ملک کو برباد کرے گا، اور اگر یہ آئین توڑا گیا تو بہتر ہے، ورنہ یہ آئین ملک کو توڑ دے گا۔ اس لیے آخری بھلائی اور خیر سگالی ملک ہی ہے، یہ بات ایسی ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ یہ آئین رہے گا، ورنہ اس آئین کو ملک توڑنے کی کھلی چھٹی دے دی جائے گی۔ یہ کیسے اور کب ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے، مگر میرا یہ اندازہ تھا کہ شاید ابھی ارباب حل و عقد کو اتنی ہوش آ چکی ہو کہ وہ دیکھ لیں کہ یہ آئین اب ملک کے کسی کام نہیں آ سکتا، ایک ردی کا پرزہ ہے جسے پھاڑ کر پھینک دینا ضروری ہے، اور اس آئین کے ساتھ اس ظلم کا بھی پھاڑا جانا ضروری تھا جو جماعت احمدیہ سے وابستہ ہے۔ اس آئین میں جتنی دفعہ بھی تبدیلیوں کی کوشش ہوئی ہے، ہر تبدیلی کے وقت انصاف کے اس تقاضے کو بھلا دیا گیا کہ بنیادی طور پر یہ آئین نہ وہ آئین ہے جو قائد اعظم چاہتے تھے، نہ وہ آئین ہے جو انصاف اور تقویٰ کا تقاضا چاہتا ہے، اور خصوصاً اس آئین میں بار بار جماعت احمدیہ کے بنیادی حقوق کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ یہ وجہ ہے جو میں یقین سے کہتا ہوں کہ اگر یہ جماعتی حقوق کو اسی طرح نظر انداز کرتا رہا یہ قانون یا یہ بنیادی ملک کا قانون، اور اس میں مناسب تبدیلیاں نہ لائی گئیں، تو پھر یہ قانون خود اس ملک کو چاٹ جائے گا جس ملک نے ہمارے حقوق چاٹے ہوئے ہیں۔ اس میں کسی انسانی کوشش کا کوئی دخل نہیں، کوئی دور کا بھی تعلق نہیں، اس ملک کے قانون بنانے والوں کا خود اب آئندہ اس میں امتحان ہے کہ وہ کوئی ناجائز غیر منصفانہ قانون کو ملک پر ٹھونسے رکھیں گے یا اسے تبدیل کریں گے۔ یہ پہلو جو ہے یہ درستی کے لائق اس لیے ہے کہ احباب نے میرے خطبے سے کچھ ایسی توقعات وابستہ کر لی تھیں کہ گویا آئندہ جمعے سے پہلے پہلے ملک کو ہوش آ جائے کوئی ہوگی، لیکن ان کی بدقسمتی کہیے یا خدا تعالیٰ کی تقدیر کے کچھ مخفی پہلو تھے جو میری ذہن نظر میں نہیں تھے، جن کی وجہ سے اب اس معاملے میں کچھ تاخیر ہے۔ ان مخفی پہلوؤں میں سے ایک بات جو اب سامنے ابھری ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ صدر صاحب، جو صدر صاحب پہلے گزرے ہیں، وہ خود بھی ایک نامنصف صدر تھے، اور جماعت اسلامی سے ان کے گہرے مراسم تھے جو شروع سے چل رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ قاضی صاحب بے وجہ اچھلتے رہے ہیں، یعنی پلے میں کچھ ووٹ ہی نہیں تھے، ملک کی کوئی حمایت حاصل نہیں تھی، لیکن شیخیاں ایسی بگاڑ رہے تھے کہ گویا سارے ملک پر قبضہ کرنے والے ہیں، اور اس واقعہ اس بحران سے پہلے ان کے بیانات یوں لگ رہا تھا جیسے وہ آئندہ 2 سال کے لیے ملک پر صدر کے طور پر ٹھونس دیے جائیں گے یا وزیر اعلیٰ کے طور پر ٹھونس دیے جائیں گے۔
چنانچہ کراچی میں جو جلسہ ہوا, دوسری جگہ جو انہوں نے بیانات دیے, ان سب بیانات میں وہ بچگانہ شوخی پائی جاتی تھی جس کا عقل سے کوئی دور کا بھی تعلق نہیں. ایک ایسا شخص جسے قوم بار بار رد کر چکی ہو, بڑے بڑے دعوی کے باوجود, ٹیلی ویژن کے انتظامات کرنے کے باوجود پہلے سے بھی بدتر سلوک کیا ہو قوم نے, اور محض ایک شیخی بگاڑنے والے مولوی سے زیادہ اس کو وقت نہ دی ہو, ان کے یہ بڑے اصرار کے ساتھ دعوی اور اس بحران کے دوران کراچی میں جا کر یہ اعلان کرنا جلسہ عام میں کہ بعید نہیں کہ یہ ملک اب 2 سال کے لیے ہمارے سپرد ہو جائے. 2 سال کی مدت کا تصور کیوں آیا ہے, سوال یہ ہے. 5 سال یا 10 سال بھی تو ہو سکتا تھا. یہ کوئی اندر کھاتے جس کو کہا جاتا ہے, ان کا کوئی معاہدہ صدر مملکت سے تھا اور وہ شروع سے ہی جماعت اسلامی کی حمایت کر رہے ہیں, اس لیے بعید نہیں تھا کہ وہ اسمبلی کو محلول کر دیتے, ڈیزولو کر دیتے, اور پھر ان کو یہ بہانہ ہاتھ آ جاتا کہ وقتی طور پر, عبوری طور پر میں 2 سال کے لیے ملک جماعت اسلامی کی سپرد کر رہا ہوں. اور پھر ان کا خیال یہ تھا کہ جماعت اسلامی جو پرپرزے نکالتی اس کے نتیجے میں ہمیشگی کے لیے ان کو ملک پر مسلط کر دیا جاتا. لیکن بعید نہیں تھا کہ وہ پر کاٹ دیے جاتے جو جماعت اسلامی نکالتی, اور ان کے مسلط ہونے کا سوال ہی کوئی نہیں تھا. اگر صدر صاحب یہ کوشش کرتے تو صرف اس صورت میں ممکن تھا کہ فوج ان کی حمایت کرتی, اور ان کے ذہن میں یہ بات رچی بسی تھی کہ فوج میری حمایت میں ہے. اس بنا پر واقعتاً جماعت اسلامی کو مسلط کیا جا سکتا تھا اگر فوج کی پوری پشتوانائی حاصل ہو. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا ہے جسے ہم بظاہر ایک اپنے لیے مکروہ فعل دیکھ رہے ہیں کہ وہ انقلاب نہیں آیا, ابھی نہیں آیا, کیونکہ اگر وہ انقلاب ابھی آ جاتا اور موجودہ ٹولے کو فضیلت فوقیت مل جاتی تو یہ اسی صورت ممکن تھا کہ ہماری فوج ان کے ساتھ ہوتی, اور اگر فوج صدر صاحب کے ساتھ ہوتی تو لازماً انہوں نے 2 سال کے لیے جماعت اسلامی کو مسلط کر دینا تھا. بس جس چیز میں ہم اپنی برائی دیکھ رہے ہیں خدا کی تقدیر کی نگاہ میں وہ بھلائی ہے, اور اس میں ذرہ بھر بھی شک نہیں, کیونکہ یہی تجزیہ جو حالات کا میں پیش کر رہا ہوں کئی پاکستان کے دوسرے دانشوروں نے یہی نتیجہ نکالا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی بلا سے ملک کو بچا لیا ہے. مگر کچھ بلائیں ابھی باقی ہیں. وہ جو آئینی بحران ہے وہ تو جاری ہے, اور آئندہ اونٹ کس کروت بیٹھے گا یہ اللہ تعالیٰ ہی کو علم ہے, لیکن اس میں ذرہ بھی شک نہیں کہ آئینی بحران اسی طرح جاری ہے اور ابھی حل نہیں ہوا. بہت سے مقدمات جو اب جاری ہوئے ہیں بعض لوگ ان کا انتظار کر رہے تھے, وہ چاہتے تھے کہ موجودہ چیف جسٹس یعنی سابقہ چیف جسٹس کو ہٹانے کا یہ اقدام کریں, تو اسی اقدام کے تحت آج جو سپریم کورٹ میں بہت سے ججز مسلط ہیں ان کو بھی اسی اقدام کے تابع میں نکلوا دیا جائے. یہ جھگڑا, یہ لڑائیاں, یہ فسق و فجور, یہ فساد آپس کے, یہ الزامات کہ کروڑوں روپیہ کھا کر ججوں نے اپنے موقف کو بدلا ہے, یہ اسی طرح فضا میں اچھل رہے ہیں اور پاکستان کا ایک بھیانک تصور باقی دنیا میں پیش کر رہے ہیں. ان حالات کو مستقل جاری نہیں رہنا یہ حقیقت ہے, اور جاری رہ ہی نہیں سکتے. جس ملک میں اس قسم کا فساد ہو آخر کچھ نہ کچھ اس فساد کے نتیجے میں انقلاب ہونا آنا چاہیے. وہ انقلاب اگر قانون یعنی موجودہ آئین کو بہا نہ لے گیا تو پھر وہی بات ہوگی کہ آئین اس ملک کو بہا لے جائے گا. یہ فکر ہے جس کے لیے میں جماعت کو بھی متوجہ کرتا ہوں کہ دعاؤں میں اس وطن کو, اس ملک کو یاد رکھیں. اکثر احمدیوں کا وطن نہیں ہے,
کیونکہ بھاری اکثریت احمدیوں کی اب دوسرے ملکوں میں پیدا ہو چکی ہے. لیکن اگر میرا وطن ہے یا ان کا وطن ہے جن کی کوششوں اور قربانیوں سے دراصل ساری دنیا میں احمدیت پھیل رہی ہے, تو پھر تمام دنیا کو اس ملک سے اس قدر ہمدردی ہونی چاہیے کہ اسے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کی بھلائی فرمائے اور ملک کی رائیں اور آئین تبدیل ہوں, لیکن ملک ہاتھ سے نہ جاتا رہے. یہ وہ دعا ہے جس کی طرف میں سمجھتا ہوں کہ توجہ دلانا لازم تھا. اور اب میں دعا ہی کے تعلق میں پھر نماز کے مضمون کو شروع کرتا ہوں. مجھے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ جماعت کو کس قدر اس مضمون کی ضرورت ہے. ابتدا میں نے کہا تھا دو تین خطبوں میں یہ بات ختم کر دوں گا, لیکن میں حیران رہ گیا ہوں اس کثرت سے خطوط موصول ہوئے ہیں جو پہلے کبھی شاذ کے طور پر آیا کرتے تھے کہ ہماری نمازوں کے لیے دعا کریں. سینکڑوں سے زیادہ خطوط مل چکے ہیں, شاید ہزار تک وہ تعداد پہنچ گئی ہو, لیکن ان حالات میں سے جو لوگ گزر رہے ہیں, ان تجارب سے جو لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں, ان کی تعداد یقیناً بہت زیادہ ہوگی, کیونکہ خط لکھنے کی صلاحیت کم لوگوں میں ہوا کرتی ہے. اپنے جذبات کو کاغذ پر اتارنے کی طاقت کم لوگوں کو نصیب ہوتی ہے, لیکن جو خطوط آ رہے ہیں ان سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ بہت عرصے تک میری کوتاہی تھی جو میں اس مضمون کو اس شدت کے ساتھ نہیں اٹھایا. سینکڑوں خاندان ایسے ہیں جو لکھ رہے ہیں کہ ہماری نماز کے متعلق کایا پلٹ گئی ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہماری ساری عمر کی نمازیں ضائع گئی ہیں. اب جب مڑ کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یوں ہی نماز کی تصویریں کھینچ رہے تھے جن میں جان کوئی نہیں تھی, اور وہ لوگ جو نماز کے قریب بھی نہیں جاتے تھے. بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ سینکڑوں ایسے افراد ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھ کر یہ تسلیم کیا ہے کہ ہم نماز کے قریب بھی نہیں پھٹکتے تھے, لیکن ہمارے خاندان نے ایسے سامان پیدا کر دیے کہ ہمیں آپ کی وہ ویڈیو دیکھنے اور سننے کی توفیق ملی, اور اسی وقت ایک دم دل پلٹ گیا اور اب نمازوں کی طرف توجہ ہے. بس یہ وہ بڑی وقت کی ضرورت تھی جو اس جماعت کے پھیلتے ہوئے دور میں انتہائی اہمیت رکھتی تھی. جماعت جس تیزی سے پھیل رہی ہے سب دنیا میں, وہ معاملہ اب ملینز تک جا پہنچا ہے, اور بعید نہیں کہ وہ 50 لاکھ تک کس سال پہنچ جائے, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. مگر موجودہ رفتار پچھلے سال سے بڑھ کر ضرور ہے, اگرچہ اتنی زیادہ نہیں کہ ہم کہہ سکیں کہ 50 لاکھ کا ٹارگٹ ہم عبور کر لیں گے. لیکن اللہ کی شان ہے, اللہ حکمت والا ہے, وہ جانتا ہے کہ کس حد تک ہم تربیت کے اہل ہوئے ہیں, اور آئندہ جماعت کے پھیلنے کا ہماری تربیت کی اہلیت سے تعلق ہے. اگر ہم زیادہ کو سنبھالنے کے اہل ہوئے تو ہمیشہ میری یہی دعا رہی ہے کہ ہماری اہلیت سے زیادہ ہمیں نہ دینا. لیکن اس کے ساتھ ہی یہ دعا ضرور رہی ہے کہ ہماری اہلیت بڑھا دے. اب میں سمجھ رہا ہوں کہ نماز کے خطبات کے نتیجے میں جو ایک عالمی انقلاب برپا ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ نے وہ اہلیت بڑھانے کا سامان کیا ہے. اگر اسی طرح ہم اپنی نمازوں کی طرف متوجہ رہے اور تھکے نہ, تو بلا شبہ تمام عالم کو ایک نئے دور میں داخل کرنے کی توفیق ہمیں عطا ہوگی, اور تمام نئے آنے والوں کی صحیح تربیت کی توفیق عطا ہوگی. بس اس پہلو سے میں شاید چند اور خطبے نماز ہی پر دوں, کیونکہ جتنا پھل ان خطبوں کو لگا ہے اس سے پہلے شاید کبھی کسی دور کے خطبوں کو ایسا پھل نصیب نہیں ہوا. جب لوگوں کی روحانی کیفیتیں بدل جائیں, جب دل پلٹ جائیں, جب نمازوں کے لیے لوگ الٹ الٹ کر سجدوں میں پڑھیں, تو اس سے زیادہ اور کیا حاصل ہو سکتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں
مجھے یہ دیکھ کر بہت افسوس ہوتا ہے کہ آج کل عبادات اور تقویٰ اور دینداری سے محبت نہیں ہے. اس کی وجہ ایک عام زہریلا اثر رسم کا ہے. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی محبت سرد ہو رہی ہے اور عبادت میں جس قسم کا مزہ آنا چاہیے وہ مزہ نہیں آتا. دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں جس میں لذت اور ایک خاص حظ اللہ تعالیٰ نے نہ رکھا ہو. جس طرح پر ایک مریض ایک عمدہ سے عمدہ خوش ذائقہ چیز کا مزہ نہیں اٹھا سکتا اور وہ اسے تلخ یا بالکل پھیکا سمجھتا ہے, اسی طرح وہ لوگ جو عبادت الہی میں حظ اور لذت نہیں پاتے ان کو اپنی بیماری کا فکر کرنا چاہیے. یہ وہ احساس ہے جو اب بیدار ہوا ہے. پہلے لوگ بیمار تو تھے مگر بیماری کا فکر نہیں کرتے تھے, وہ فکر نہیں جاگا تھا. اب بار بار حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے نماز کے متعلق اقتباسات پیش کرنے کا ایک نتیجہ یہ نکلا ہے کہ فکر جاگ اٹھا ہے اور بیمار اپنے آپ کو بیمار سمجھنے لگا ہے. اگر کوئی بیمار اپنے آپ کو صحت مند سمجھ رہا ہو تو وہ بیماری اسے اس کے لیے جان لیوا بھی ثابت ہو تو اس کو پتہ نہیں چلتا, اندر ہی اندر اسے کھاتی چلی جاتی ہے. لیکن بیماری کا احساس پیدا ہونا کہ ہم بیمار ہیں, یہی صحت کی طرف اٹھنے والا پہلا قدم ہے. دنیا میں تو یہ ہوتا ہے کہ صحت کی طرف اٹھنے کے لیے بڑھنے کے لیے قدم انسان اٹھاتا تو ہے مگر صحت نصیب نہیں ہوتی. بسا اوقات اچھا معالج میسر نہیں آتا, بعض دفعہ اچھے معالج کو صحیح علاج نہیں سوجھتا, بعض دفعہ حالات کے تقاضے غربت اور دوسرے گھریلو مسائل راہ میں حائل ہو جاتے ہیں. ملک ملک کا فرق ہے, کسی ملک میں ترقی یافتہ علاج نصیب ہیں کسی ملک میں نہیں نصیب. غرضی کے بہت سے ایسے عوامل ہیں جو صحت کا احساس بیدار ہونے کے باوجود ایک مریض کو صحت دینے کی راہ میں حائل ہوتے ہیں, مگر نظام صحت جس کا روحانیت سے تعلق ہے اس میں ایک بڑی خوشخبری یہ ہے کہ احساس کے بیدار ہونے کا نام ہی صحت ہے. ایک موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ سوال کیا گیا کہ اگر ہم نماز کے لیے کوشش کریں اور مسلسل کوشش کریں کہ لطف آئے اور مزہ آ جائے اور ہمیں پوری طرح روحانی صحت نصیب ہو, اور ایسا نہ ہو تو کیا یہ ساری نمازیں ضائع گئیں؟ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہرگز نہیں, یہ ایک جہاد ہے, تم یہ جہاد کرتے رہو. بہت سے ایسے جہاد کرنے والے ہیں جن کا جہاد بظاہر بیکار جاتا ہے اور وہ فتح کا منہ نہیں دیکھ سکتے لیکن لڑتے چلے جاتے ہیں. آپ نے فرمایا کیا تم ان کی زندگی کو بیکار سمجھو گے؟ کیا وہ ایک کامیاب جہاد کے میں حصہ لینے والے نہیں ہیں؟ بس تم کوشش کرتے رہو اور میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اگر تم اس کوشش سے ہارو نہیں اور ہمتیں توڑ کر نہ بیٹھ رہو تو جس وقت بھی تم پر موت آئے گی تم ایک نمازی لکھے جاؤ گے, کیونکہ اللہ کی راہ میں تم نے جہاد سے روگردانی نہیں کی. جو مصیبتیں ٹوٹیں, گھر والوں کے بعض ہتانے بھی سننے پڑتے ہیں کہ اس پاگل کو کیا ہو گیا ہے, بعض خاون بیویوں پہ ناراض ہوتے ہیں کہ ہر وقت مصلی لیے بیٹھی ہو. یہ درست ہے کہ ہر وقت مصلی لیے اس طرح نہیں بیٹھنا چاہیے کہ خاوند کے حقوق طرف ہوں, مگر بعض بے صبرے بھی ہوتے ہیں جو جن کو مصلی برا لگتا ہے, تو ایسے تانے بھی سننے پڑتے ہیں اور ان کے متعلق بھی مجھ سے خطوں میں ذکر ہوتا رہتا ہے. بعض بچے اپنے ماں باپ کا شکوہ کر رہے ہیں کہ ہم نے نمازیں شروع کی ہیں تو ان کے مزاج بگڑ گئے ہیں. بعض بیویاں اپنے خاوندوں کا, بعض خاوند اپنی بیویوں کے شکوے کر رہے ہیں.
تو ایک لگن سی لگ گئی ہے, ایک آگ سی دلوں میں پشتعل ہو گئی ہے کہ خدا ہمیں توفیق دے تو ہم جیسا کہ نمازوں کا حق ہے وہ حق ادا کرنے کی توفیق پائیں. یہ لگن ہی دراصل صحت کی نشانی ہے اور کامیابی کا اعلان ہے. اگر یہ لگن جاری رہے, اور میری دعا ہے آپ سب کو, میں اس دعا میں اپنا شریک کرنا چاہتا ہوں کہ اب یہ لگن بجھنے میں نہ آئے, جو دلوں میں ایک آگ سے لگ گئی ہے کہ ہم اپنے گناہوں کو اس آگ سے بھسم کریں اور خدا کے حضور پاک دل لے کر نمازوں میں حاضر ہو کریں. یہ دعا کریں کہ اب یہ آگ بجھنے میں نہ آئے جہاں تک یہاں تک کہ گناہ بھسم ہو جائیں. اور یہی دعائیں ہیں جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار جماعت کو دی ہیں. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, ہمارا قدم کامیابی کی طرف اٹھ رہا ہے اور اس کامیابی سے دنیا کو کامیاب کرنا ہے. اس کامیابی نے اس دور میں احمدیت کی فتح کا اعلان کرنا ہے. بس نمازوں میں مشغول رہیں اور اس سے مزے اٹھائیں, خواہ لذت آئے یا نہ آئے. اگر نہ آئے تو اپنے آپ کو بیمار سمجھیں اور اس بیماری کے علاج کی طرف متوجہ ہوں. حضرت وسیم عود علیہ السلۃ والسلام اسی بیماری کا ذکر کرتے ہوئے جو لذت سے انسان کو محروم کر دیتی ہے, دنیاوی معدے اور کھانے سے اس کی مماثلت دیتے ہیں, فرماتے ہیں دیکھو اناج اور تمام اندرونی اور نوشیدنی اشیاء انسان کے لیے پیدا ہوئی ہیں, تو کیا ان سے وہ ایک لذت اور حظ نہیں پاتا؟ جتنی بھی چیزیں خدا تعالیٰ نے انسان کو ودیت فرمائی ہیں ان کے ساتھ ایک لذت وابستہ ہے. کیا اس ذائقے اور مزے اور احساس کے لیے اس کے منہ میں زبان موجود نہیں؟ یعنی زبان خدا نے منہ میں رکھی ہے, جس کے اور فوائد کے علاوہ ایک یہ ہے کہ بہت سے مزوں سے زبان کے بغیر انسان لذت یاب نہیں ہو سکتا. تو باہر ایک انتظام ہے, اندر اس انتظام کو قبول کرنے کے لیے ایک انتظام مقرر فرمایا گیا ہے. حالانکہ کھانے میں مزہ نہ ہوتا تو تب بھی انسان نے زندہ رہنے کے لیے کھانا کھانا ہی تھا, مگر کھانے پر ویسی محنت نہ کرتا جیسے اب اس کے مزے کی وجہ سے کی جاتی ہے. اکثر لوگ کھانے پر اس حد تک محنت کرتے ہیں اس کو اچھا بنانے میں کہ زیادہ خرچ مزے پر ہے اور کم خرچ کھانے کے مادے پر. وہ کھانا جس سے انسان زندہ رہ سکتا ہے اس پر اگر 5 روپے میں کام بن جائے تو 50 یا 100 خرچ کریں گے. یعنی زندہ رہنے کی خواہش کے علاوہ مزے کی خواہش ہے ایک, اور اکثر انسان کو مزے کی خواہش اصل مقصد سے دور بھی لے جایا کرتی ہے. اس تجزیہ کا بھی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے انسانی زندگی پر مختلف صورتوں میں اطلاق فرمایا ہے. یہ بحث میں بعد میں چھیڑوں, لیکن اس وقت یاد رکھیں مسیح موعود علیہ السلام فرما رہے ہیں انسان تو کیا اس سے وہ ایک لذت اور حظ نہیں پاتا ہے؟ کیا اس ذائقہ اور مزے اور احساس کے لیے اس کے زوؤں میں زبان موجود نہیں؟ کیا وہ خوبصورت اشیاء دیکھ کر نباتات ہوں یا جمادات, حیوانات ہوں یا انسان, حظ نہیں پاتا؟ کیا دل خوشکن اور سریلی آوازوں سے اس کے کان محظوظ نہیں ہوتے؟ اب یہ روزمرہ کے ہمارے تجارب ہیں, لیکن کم ہیں جو غور کرتے ہیں کہ ایک خوبصورت نظارے سے ہمیں کیا حاصل ہوا ہے, لیکن ایک لذت محسوس ہوئی ہے جس نے خوبصورتی کا شعور پیدا کیا ہے, جس نے تناسب اور توازن کا شعور پیدا کیا ہے. یا وہ شعور دل میں جو پیدا تھا وہ اللہ تعالیٰ کے حسن کے احساس کی خاطر تھا, اور وہی خالق کا حسن ہے جو تخلیق میں جلوہ گر ہے. اور ہم نہیں جانتے کہ ہمیں کیا حاصل ہوا, اپنے گھر میں بیٹھے رہیں کوئی تکلیف نہ اٹھائیں, اور مصیبت کر کے تکلیف اٹھا کر بوجھ اٹھائے ہوئے بڑے بڑے پہاڑوں پر چڑھائیاں کریں, اوپر جا کر آپ کو کیا ملتا ہے؟ خوبصورت نظارہ دیکھتے ہیں, مگر اس نظارے نے آپ کے جسم یا بدن کو کیا زائد عطا کیا؟ کچھ بھی نہیں, صرف ایک احساس ہے
عظمت اور بلندی اور رفعت کا, اور وہ احساس اتنا عزیز ہوتا ہے کہ گھر کے سارے آرام انسان اس پر تج دیتا ہے, ان کو چھوڑ کر اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال کر بھی یہ کوشش اور محنت کرتا ہے. یہ مضمون حضرت مسیح موعود علیہ السلام اس لیے بیان فرما رہے ہیں کہ یہ بے مقصد نہیں ہے. ان ساری چیزوں کا انسانی تخلیق کے آخری مرحلے سے تعلق ہے, جس میں انسان کو تمام مخلوقات پر ایک فضیلت دی گئی ہے. مگر اگر خدا تعالیٰ یہ بھی فرمائے کہ ہم نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جن چیزوں کی خاطر اسے پیدا نہیں کیا گیا تھا وہ تو لذت دیں اور عبادت لذت سے محروم رہے. یہ ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے اور ایک ایسی منطفی دلیل ہے جسے توڑا نہیں جا سکتا. اگر خدا ہے جیسا کہ ہے, اور اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, تو کیسے ممکن ہے کہ ہر ادنا چیز جس نے انسان کی ترقی میں حصہ لیا ہے اس میں تو خدا لذت رکھ دے, لیکن عبادت کو لذت سے یکلخت محروم کر دے. اس دلیل کی بنا پر پھر حضرت مسیح موعود علیہ السلام مزید امور بیان فرماتے ہیں, جن پر غور کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ہمیں عبادت کا فلسفہ حقیقت میں سمجھ آ سکتا ہے, اور لذت کا نہ پانا جو بظاہر عجیب لگتا ہے کہ کیسے نماز میں لذت آئے گی, یہ سمجھنا مشکل نہیں رہتا اگرچہ اس کا کرنا آسان نہیں ہوتا. اور اسے کرنے کے لیے اور آخری نتیجہ حاصل کرنے کے لیے جس محنت کی ضرورت ہے, ذہن اس محنت کی ضرورت کا قائل ضرور ہو جاتا ہے. دل اگر چاہے اس محنت پر آمادہ نہ ہو, مگر ذہنی صلاحیتیں دل کو مجبور ضرور کر سکتی ہیں کہ اس بات میں حقیقت ہے, اس لیے آگے بڑھو اور کوشش کر کے بھی اس اعلیٰ مقام کو حاصل کرو. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں, خوب سمجھ لو, پانی دینا, خوب سمجھ لو کہ عبادت بھی کوئی بوجھ اور ٹیکس نہیں, اس میں بھی ایک لذت اور سرور ہے, اور یہ لذت اور سرور دنیا کی تمام لذتوں اور تمام حضور نفس سے بالا تر و بلند ہے. ابھی ایک عجیب سا تبصرہ ہے جو دنیا میں اکثر انسانوں کو اپنے تجربے میں درست دکھائی نہیں دیتا. بہت بڑے بڑے مخلصین دیکھے ہیں ہم نے, جو عبادت بجا لاتے ہیں اور باقاعدگی سے عبادت بجا لاتے ہیں, لیکن وہ زور لگا کر عبادت بجا لاتے ہیں, اور ان کی عبادتیں محض اس وقت تک زندہ رہتی ہیں جب وہ اپنی ضروریات مانگنے پر زور دیتے ہیں. مگر محض عبادت میں لذت ہو, یہ بہت کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں آپ کے صحابہ میں ایسی مثال کثرت سے ملتی تھی کہ وہ جو لوگ عبادت میں اٹک گئے تھے, ان لوگوں سے ہم نے مسجدوں کو آباد دیکھا, مسجد مبارک میں بھی, مسجد اقصی میں بھی. ان صحابہ کی یاد آتی ہے تو حیرت ہوتی ہے, اس وقت سمجھ نہیں آتی تھی کہ کیوں ان کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے. ایک معمولی قلی اور مزدور اور ایک غریب لوگ جن کو باہر کی دنیا میں کمائی کا وقت قربان کرنا پڑتا تھا, اس وقت کو خوشی سے قربان کر کے پانچوں وقت مسجد پہنچا کرتے تھے. کچھ حلوائی تھے, کچھ اور مٹھائیاں بیچنے والے یا دودھ بیچنے والے, دہی بیچنے والے, مونگ پھلیاں بیچنے والے, ایسے غریب لوگ وہ دوڑے ہوئے مسجد میں چلے آتے تھے, اور ہر دفعہ ان کو دکان پہ تالے لگانے پڑتے تھے. اور بعض ایسے بھی ہوتے تھے جو بڑے تالوں کے, چونکہ چھابڑیوں میں تجارت کرتے تھے,
بیتالوں کی اپنی چھابڑیاں چھوڑ جایا کرتے تھے. اور اس وقت خدا تعالیٰ کی فضل سے جماعت کے تقویٰ کا معیار بھی اتنا بلند تھا کہ کوئی ان چھابڑیوں کی طرف بری نظر سے نہیں ڈالتا تھا. مٹھائیوں کی دکانیں خالی پڑی ہوئی ہیں, قلاقند سامنے سجی بیٹھی پڑی ہے, مجال ہے جو کوئی شخص اسے اٹھانے کی جرات کرے. اور یہ واقعہ ایسا ہے جو میں روزانہ دیکھتا تھا. جب بھی اس بازار سے گزر ہو, مثلا اسکول سے آتے یا جاتے اور نماز کا وقت ہو رہا ہو یا ہو چکا ہو, تو وہ سجی ہوئی دکانیں بغیر کسی دکاندار کے اسی طرح پڑی رہ جاتی تھیں. بس کوئی وجہ ہے, ان کو لازماً لذت محسوس ہوتی تھی نمازوں میں. اگر لذت محسوس نہ ہوتی تو اپنی دنیا کو تچ کر اس طرح قربان کر کے وہ نماز مسجدوں کی طرف نہ دوڑتے. بس یہ وہ لذت ہے جس سے دوبارہ آشنائی ضروری ہے, اور اس آشنائی کے لیے محنت کرنی ہوگی. اور الحمدللہ کہ وہ محنت شروع ہو چکی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جو یہ فرمایا, تمام حضور نفس سے بالا تر اور بلند ہے, یہ مقام حاصل کرنے میں ابھی بہت محنت کی ضرورت ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, اس مقام کی طرف آپ چلنا شروع ہو گئے ہیں, اور یہ بھی ایک بہت بڑا اللہ کا احسان ہے جو ہمیں نصیب ہوا ہے. فکر اتنی ضروری ہے, اس فکر کے بغیر ہم زندہ رہ ہی نہیں سکتے. کیونکہ حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جیسے ایک مریض کسی عمدہ سے عمدہ خوش ذائقہ غذا کی لذت سے محروم ہے, اگر لذت سے محروم ہے تو دوڑا پھرے گا. فرماتے ہیں انسان اپنی زوجیت کے تعلقات سے محروم ہو جاتا ہے تو کس طرح وہ ڈاکٹروں کے پاس دوڑا پھرتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بعض ایسے بھی ہمارے علم میں ہیں جو زوجیت کے فرائض انجام نہ دینے کے قابل تھے اور انہوں نے خودکشیاں کر لیں. فرمایا کہ اصل مقصد جس کے لیے یہ لذتیں نصیب ہوئی ہیں وہ اور تھا, لیکن لذت اپنی ذات میں مقصد بن گئی, اور ان سے محرومی کے نتیجے میں انسان دنیا چھان لیتا ہے, چھان بیٹھتا ہے, ہر جگہ پہنچتا ہے کسی طرح علاج ہو. لیکن نماز جس کی لذت سب لذتوں سے بڑھ کر ہے, اس کے لیے فکر مند نہیں ہوتا. یہ بات حضرت مسیح علیہ السلام کو سمجھ نہیں آ رہی, اس لیے کہ آپ ہم سے بہت اونچا ہیں, اور بہت اونچائی سے نیچے دیکھنے پر بعض دفعہ نیچے کی باریک باریک حرکتیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتیں. اگرچہ اس مضمون کا فلسفہ آپ سمجھتے ہیں, مگر پھر بھی حیرت کا اظہار کرتے ہیں, یہ ہو کیسے سکتا ہے؟ اتنی عظیم لذت, اور دنیا کی لذتوں کے لیے انسان مارا مارا پھر رہا ہے, کیڑیوں کی طرح زندگیاں ضائع کر رہا ہے, لیکن اس طرف توجہ نہیں. فرماتے ہیں ہاں ٹھیک ایسا ہی, وہ کمبخت انسان ہے جو عبادت الہی سے لذت نہیں پا سکتا. کمبخت انسان کہہ کر اپنے اپنا دل کا غبار نکالا ہے. واقعتاً دل کے غبار نکالنے کے لیے اس سے بہتر اظہار ممکن نہیں تھا. انبیاء گالیاں تو نہیں دیا کرتے, مگر کمبخت لفظ میں ایک قسم کا اظہار افسوس بھی ہے, اور حقیقت حال بھی اس سے بہتر بیان نہیں ہو سکتی. کمبخت کا مطلب جس کا نصیب چھوٹا ہے, بد نصیب, کوتاہ دست ہے, اس اعلیٰ مقام تک ہاتھ پھیلائے بھی تو پہنچ نہیں سکتا. اس لیے فرمایا وہ کمبخت انسان ہے, اور اس پہ مجھے افسوس آتا ہے. پھر فرمایا, یہ میں بیان کر چکا ہوں, عبودیت اور ربوبیت کے رشتہ کی حقیقت. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ایک بہت ہی لطیف مضمون چھیڑا ہے جسے دنیا کے جاہل نہیں سمجھ سکتے, اور بعضوں نے بہت شوخیاں بھی دکھائی ہیں اسے مضمون پر. یعنی انسان کو دنیا کی لذتوں میں کھانے کے بعد
یا بعض سائیکالوجسٹ کے نزدیک کھانے سے بھی پہلے جنسی تعلقات کی لذت افضل محسوس ہوتی ہے, بہتر محسوس ہوتی ہے, اس کی طرف زیادہ زور سے کھینچے جاتے ہیں. فرائیڈ نے یہی نظریہ پیش کر کے ایک پوری نفسیاتی طب کی بنیاد رکھی تھی. اگرچہ وہ اس نظریے سے مجھے اختلاف ہے, اور بھی بہت سے آج کل سائنس کے یعنی نفسیات کے ماہرین اس سے اختلاف کرنے لگے ہیں, لیکن ایک بات اس نے ضرور محسوس کی تھی جو درست ہے, وہی جو مسیح علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ جنسی تعلقات کی لذت دوسرے تمام تعلقات میں ایک غیر معمولی اہمیت رکھتی ہے, اور تمام لذتوں میں سے اگر بالا نہیں تو تقریباً بالا ہے. فرماتے ہیں ربوبیت اور بندگی کے رشتے میں بھی ایک ایسا ہی رشتہ ہے جسے کوتاہ عقل لوگ سمجھ نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں عبادت کا اس جنسی تعلق سے کیا رشتہ ہو سکتا ہے, کیا مماثلت ہو سکتی ہے. اب فرماتے ہیں لذت تو ایک ہی چیز ہے, خواہ وہ کسی چیز کی وجہ سے نصیب ہو. بالآخر لذت اپنے تصورات کو پا لینے کا نام ہے, اپنے مقاصد کو حاصل کرنا ہی لذت ہے. اور اگر آپ مقاصد کو حاصل کرتے ہوئے لذت پاتے رہیں تو کچھ عرصے کے بعد مقاصد نظر انداز ہو جائیں گے, لذت باقی رہ جائے گی. یہ وہ فلسفہ ہے جس پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام علماء اسلام سے بڑھ کر روشنی ڈالی ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک کبھی کسی نے اس گہرائی سے یہ فلسفہ پیش نہیں فرمایا تھا, اور جن جاہلوں کو یہ انعام بانٹے گئے, یعنی جہاں اور لوگوں کے علاوہ جاہلوں کے بھی یہ انعام بانٹے گئے, ناب جانب ہی وہ تکبر کرتا ہوا, اپنے پہلو تہی کرتا ہوا پیچھے ہٹ گیا اور اعراض کیا اس نعمت سے. لیکن جماعت احمدیہ کو اس کی حقیقت کو سمجھنا چاہیے, خواہ وہ شروع میں عجیب لگے لیکن بالکل درست ہے. ہر اعلیٰ لذت انسان کی تمنا کے آخری نقطے کے حصول کا نام ہے. اگر دنیا میں رہنا اور دنیا میں رہنے کا ذریعہ لذت کا مجھے بن جائے تو اسی کا دوسرا نام جنسی لذت ہے. انسان جنسی لذت اس لیے حاصل کرتا ہے کہ اس ذریعے سے اس کا دنیا میں ہمیشہ کے لیے رہنا, بقا یعنی اس کی بقا ممکن ہے. اللہ تعالیٰ نے اس غرض سے یہ لذت انسان کو عطا فرمائی تھی, اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر خدا تعالیٰ نے یہ لذت نہ عطا کی ہوتی تو کوئی انسان اس یہ بھیانک تصور کر بھی نہیں سکتا تھا کہ مرد اور عورت ایک دوسرے سے خلا ملا کریں. وہ پاگل تو نہیں ہو گئے جو خام کو خلا ملا کریں, ایک دوسرے کو جوتیاں ماریں اور دھکے دیں کہ کیا بکواس کر رہے ہو تم لوگ, اور نسل انسانی دنیا سے مٹ جاتی مگر جنسی تعلقات اس کو جاری رکھنے کے ضامن نہ بن سکتے. فرمایا یہ بقا کی لذت ہے اصل میں, جسے رفتہ رفتہ جنسی لذت سمجھ لیا گیا, آخری تجزیے میں بقا کی لذت کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے. فرمایا بندہ اپنے رب سے تعلق کی بنا پر ایک دائمی بقا حاصل کرتا ہے, ایسی بقا جسے دنیا کی بقا کے مقابل پر وہی نسبت ہے جیسے آسمان کے مقابل پر زمین کو ہو. زمین زمین ہی ہے, آسمان آسمان ہی ہے, بس اس آسمانی تعلق کو لوگ تعجب سے دیکھیں کہ اس کا جنس کے ساتھ کیا رشتہ بنا, لیکن نہ سمجھ ہیں جو اس تعلق کو نہیں سمجھ سکتے, جیسا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے کھول کھول کر بیان فرمایا ہے بقا کے سوا جنس کی اور کوئی لذت نہیں ہے. اور اگر اس بقا کے خیال کو چھوڑ دو گے تو رفتہ رفتہ یہ لذتیں سب غائب ہو جائیں گی.
iska ek saboot humne is duniya mein is daur mein dekha hai hum jin prast rasta rasta khuda ki lanaton ka shikar ho rahe hain aur mitaye ja rahe hain aisi bimariyon mein mubtala ho chuke hain aur muashre ko mubtala kar rahe hain jo nasle insani ki bikhni kar rahi hai aur unke muqable ki koi taqat nahi hai ab aainda waqt aainda chand saal aapko batayenge ki kis tarah Allah taala ki taqdeer in logon ka safaya kar rahi hai jaise lut hazrat lut ke zamane mein un badbakht bastiyon ka safaya kiya gaya tha to ek maqsad bhi hai aur ek maqsad par nazar rakhne wala bhi hai ye ek dusri baat hai jiski taraf hazrat masih alaihis salam ne tawajjo dilayi hai ki ye batil nahi hai jo is baat ko batil samjhega wo mita diya jayega uski hasti batil ho jayegi bas lazzatein isliye ata ki gayi thi ki ek maqsad hasil karna tha maqsad ko bhula kar lazzaton ki pairvi karoge to isi ka naam duniyadari hai isi ko maadiyat kaha jata hai magar Allah taala ne apni zaat se tumhe milane ke liye تمہاری بقا اپنی ذات سے ملنے کے ساتھ معلق کر دی ہے اگر تم رب کے بندے بنو گے اور بندے کی عبودیت کا رب سے تعلق قائم ہوگا تو جتنا یہ تعلق حقیقی ہوگا تمہیں اس کی لذت زیادہ محسوس ہوگی یہاں تک کہ دنیا کی ہر لذت اس کے سامنے حقیر ہو جائے گی یہ وہ مضمون تھا جسے بعض بدبخت مولویوں نے نہ سمجھ کر طرح طرح کی پھپتیاں کسیں اور مذاق اڑاتے رہے اب بھی اڑاتے ہیں اپنے لٹریچر میں جو اس قسم کی لغویات ہمشم کی طرف منسوب کر کے پھیلاتے ہیں کہ گویا نعوذ باللہ من ذلک حضرت مسیح علیہ السلام یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں دنیا کی بیویوں کی طرح اپنے رب کے حضور پیش ہوا اس قدر جاہلانہ حرکت ہے اور ان سے اس جاہلانہ حرکت کے سوا اور کوئی امید ہو بھی نہیں سکتی ان کی اڑان ہے ہی نہیں ان کو تو آسمان کی طرف چھلانگ لگانا بھی نصیب نہیں ہے یہ دنیا کے کیڑوں کی طرح گندگی چاٹتے رہتے ہیں اور اسی مضمون کو خدا کے پاک بندوں کی طرف منسوب کرنے کی کوشش کرتے ہیں بس ان کو بھول جائیں ان کی اظہار رسانی کی پرواہ نہ کریں لیکن اس عرفان الہی پر ہاتھ مارے اور مضبوطی سے اسے پکڑ لیں جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمارے سامنے پیش فرمایا ہے بندے کا رب سے تعلق اس کی بقا کا ضامن ہے اور اگر عارضی دنیا کی بقا لذت کا موجب ہو سکتی ہے تو اپنے رب سے دائمی بقا کے تعلق میں جو لذت آنی چاہیے اگر وہ نہ آئے تو اپنی فکر کریں یقیناً آپ بیمار ہیں یہ بیماری ہے جس کی طرف مسیح علیہ السلام بار بار توجہ فرماتے ہیں اور ہمیں متوجہ کرتے ہیں اسی لیے فرمایا عورت اور مرد کا جوڑ تو باطل و عارضی جوڑا ہے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں یہی بات ہے جو مسیح علیہ السلام اس بات میں فرما رہے ہیں عورت اور مرد کا جوڑا ہمارے نزدیک اگر بہت ہی اعلیٰ ہو تو عظیم شان لذتوں کا حامل ہو سکتا ہے فرمایا عورت اور مرد کا جوڑا تو باطل اور عارضی جوڑا ہے میں کہتا ہوں حقیقی عبدی اور حقیقی عبدی اور لذت مجسم جو جوڑ ہے وہ انسان اور خدا تعالیٰ کا ہے مجھے سخت اضطراب ہوتا ہے اور کبھی کبھی یہ رنج میری جان کو کھانے لگتا ہے اور یہ دیکھیں کیسی عظیم بات ہے جو آپ فرما رہے ہیں اور ایسی بات ہے جو سراسر حقیقت ہے کچھ بھی اس میں مبالغہ نہیں فرماتے ہیں کبھی کبھی یہ رنج میری جان کو کھانے لگتا ہے کہ ایک دن اگر کسی کو روٹی یا کھانے کا مزہ نہ آئے تو طبیب کے پاس جاتا
اور کیسی کیسی منتیں اور خوش آمدیں کرتا ہے, روپیہ خرچ کرتا ہے, دکھ اٹھاتا ہے کہ وہ مزہ حاصل ہو. وہ نامرد جو اپنی بیوی سے لذت حاصل نہیں کر سکتا, بعض اوقات گھبرا کر خودکشی کے ارادے تک پہنچ جاتا ہے, اور اکثر موتیں اس قسم کی ہو جاتی ہیں. مگر آہ وہ مریض دل, وہ نامراد کیوں کوشش نہیں کرتا جس کو عبادت میں لذت نہیں آتی. اب مثال دنیا کی دی ہے, لیکن اس دنیا کے روحانی پہلو کی طرف توجہ دلائی ہے, اور ایک دنیا کا مضمون کس طرح روحانیت کے مضمون میں تبدیل فرما دیا ہے. آہ وہ مریض دل, وہ نامراد کیوں کوشش نہیں کرتا جس کو عبادت میں لذت نہیں آتی, اس کی جان کیوں غم سے نڈھال نہیں ہو جاتی, دنیا اور اس کی خوشیوں کے لیے کیا کچھ کرتا ہے مگر ابدی اور حقیقی راحتوں کی وہ پیاس اور تڑپ نہیں پاتا. کس قدر بے نصیب ہے, کیسا ہی محروم ہے, عارضی اور فانی لذتوں کے علاج تلاش کرتا ہے اور پا لیتا ہے. کیا ہو سکتا ہے کہ مستقل اور ابلی لذت کے علاج نہ ہوں؟ ہیں اور ضرور ہیں, مگر تلاش میں مستقل اور پویا قدم درکار ہیں. کتنا عظیم الشان اور کتنا حقیقی مضمون ہے. فرماتے ہیں جو تلاش کرتا ہے علاج, اپنی لذتوں کے کھوئے جانے کو محسوس کرتے ہوئے ان کی تلاش شروع کرتا ہے, ان کی کھوئی میں مارا مارا پھرتا ہے, بسا اوقات وہ اپنے اس مقصد کو پا لیتا ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو طب کا نظام اور دانشوروں کے مشوروں کی کوئی بھی اہمیت باقی نہ رہتی. لازماً وہ پاتا ہے, یعنی ہر ایک ان میں سے نہیں پاتا, مگر بہت ہیں جو پا لیتے ہیں. اور اسی وجہ سے دنیا میں بعض علاجوں کی اور بعض معالجین کی شہرت ہوتی ہے. کئی دفعہ میں ایسے خط محسوس وصول کیے ہیں. آج بھی ایک خط ایک ہندو دوست کا میری نظر سے گزرا جو کینیڈا سے تشریف لائے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ بیماری ہے میری بیگم کو, سب علاج کر دیکھے مگر کہیں کوئی فائدہ میسر نہ آیا. اب وہاں ایک احمدی دوست نے بتایا ہے کہ اسی قسم کی بیماری کا آپ مؤثر علاج کر چکے ہیں, تو میں اپنے خاندان کو کینیڈا سے لے کے آیا ہوں, اور اگر آپ کے پاس وقت نہیں تو کوئی شکوہ نہیں, مگر اگر وقت دے سکیں تو میں ضرور ممنون احسان ہوں گا, کیونکہ اور کوئی رستہ دکھائی نہیں دیتا. اب دیکھ لیں انسان اپنی حاجت روائی کے لیے کس طرح در بدر کی ٹھوکریں کھاتا پھرتا. کسی سن لیا, کسی سے یہ بات اس تک پہنچی کہ کوئی کامیاب معالج ہے, یہاں تک کہ بعض عطائی معالج بھی اس وجہ سے روزی کما رہے ہیں جو پیسہ کمانے کی خاطر جان کر اپنی مصنوعی شہرت کو ہوا دیتے ہیں, اندر سے بات کچھ بھی نہیں نکلتی, مگر کبھی کسی مریض کو تکا لگ گیا, کوئی فائدہ پہنچ گیا, تو اس کے ذریعے وہ اتنی شہرت پھیلا, ہر جگہ پھیلا, اپنی خود شہرت پھیلانے کا انتظام کرتے ہیں کہ دور دور سے لوگ ان کے پاس آ کر اپنے پیسے ضائع کرتے ہیں. لیکن نماز کی لذت کے لیے کبھی کیا کسی نے ایسے سفر کیے ہیں؟ حالانکہ دنیا کی جستجو کامیاب ہوتی ہے, تو یہاں کامیابی کا یقین کیوں نہیں ہے دل میں؟ یہ یقین کا فقدان ہے جس کی طرف حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عبارت پہ توجہ دلائی ہے کہ ہو کیسے سکتا ہے کہ ابدی لذت کے لیے خدا تعالیٰ نے علاج نہ رکھے ہوں. ہیں اور ضرور ہیں, مگر تلاش میں مستقل اور پویا قدم درکار ہیں. مستقل تو پتہ لگ گیا, لوگ عمر بھر ان علاجوں کی تلاش میں وقت لگاتے ہیں, کچھ پا بھی جاتے ہیں, کچھ نہیں بھی پاتے, اس لیے استقلال تو ضروری ہے.
پویا قدم بہت ہی پیارا محاورہ ہے, پویا قدم درکار ہے. پویا قدم سے مراد یہ ہے جیسے گھوڑا ایسی چال چلتا ہے جس چال سے وہ تھکن محسوس نہیں کرتا. چلنے سے تھکن محسوس کرتا ہے, تیز دوڑنے سے تھکن محسوس کرتا ہے, لیکن پویا قدم جب اٹھاتا ہے تو وہ چال ہلکی بھی ہوتی ہے اور سواروں کو اس کا تجربہ ہے. اس پویا چال پہ پڑ جائے تو سارا دن بھی چلتا رہے اس کو تھکاوٹ نہیں ہوگی اور چال نرم ہوتی ہے. تو اس پویا لفظ میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بہت سی نصیحتیں ہمارے لیے رکھ دی ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ نیکیوں کے حصول میں نرمی کرو اور ایک دم اتنی محنت نہ کرو کہ تمہارے بدن ٹوٹ جائیں, تمہاری ہمتیں جواب دے جائیں. کچھ تھوڑا سا صبح چلو, کچھ دوپہر کو آرام کر لو, کچھ شام کو چلو, آخر یہ سفر کامیابی پہ منتج ہوگا. بس پویا قدم اس لیے ضروری لفظ پویا ہے کہ یہ زندگی بھر کا معاملہ ہے. اور نماز اہمیت کے لحاظ سے جتنی بھی اہم ہو اسے افراتفری میں حاصل نہیں کیا جا سکتا. یعنی تیز دوڑ کر, بے لگام دوڑ کر آپ اگر کوشش کریں کہ ایک دم نماز کے اعلیٰ مقصد کو حاصل کر لیں, اس پہ پنجہ مار لیں, تو نامرادی ہوگی اور اس سے دل اور بھی ٹوٹے گا, ہمت اور بھی زیادہ جواب دے جائے گی. اس لیے جماعت کے وہ سب دوست جو اس دور میں داخل ہوئے ہیں ان کو میں اس لفظ پویا کی طرف متوجہ کر کے نصیحت کر رہا ہوں کہ بے قراری اور بے چینی تو رکھیں دل میں, لیکن ایسا اظہار نہ کریں کہ ہفتہ ہو گیا, دس دن ہو گئے, مہینہ ہو گیا, ہمیں مل ہی نہیں رہا ابھی تک جو ملنا چاہیے. یہ بے چینی اگر آپ دکھائیں گے تو آپ کو ثبات قدم نصیب نہیں ہو سکتا. ثبات قدم پویا چال سے ہی نصیب ہوگا. یعنی صبح بھی کوشش کریں, دوپہر کو بھی, رات کو بھی, اور یقین رکھیں کہ اس چلنے سے منزل قریب آ رہی ہے اور کسی وقت بھی آپ منزل تک پہنچ سکتے ہیں. بس اگر اس میں صبر اور استقامت دکھائیں گے اور نرمی اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے عظیم الشان فوائد آپ دیکھیں گے. اور اس کا کچھ طریق یہ ہے کہ تھوڑے تھوڑے مضمون, تھوڑے تھوڑے نماز کے معاملات پر, تھوڑے تھوڑے نہیں نماز کے معاملات پر تھوڑا تھوڑا غور ہر نماز میں ضرور کریں. میں نے بچوں کی کلاس میں اب نماز کے سبق جاری کیے ہیں, اس کے متعلق بھی خدا تعالیٰ کے فضل سے غیروں کی طرف سے, بعض غیر احمدیوں کی طرف سے بھی بہت ہی اعلیٰ تاثرات کا اظہار کیا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو اردو کلاس سے ایک نعمت مل گئی ہے. اور نماز کے متعلق چونکہ بچوں کو سمجھانے میں مجھے محنت کر کے چھوٹی چھوٹی باتیں کرنی پڑتی ہیں جو دل نشین ہو جائیں اور جنہیں چھوٹی عمر کا یعنی موٹا بچہ بھی سمجھ جائے اور بڑا بچہ یعنی گانا کے ہمارے دوست بھی سمجھ سکیں آڈو صاحب, اس لیے اس محنت کے دوران اکثر سمجھ جاتے ہیں. اور اللہ کے فضل سے بعض ماؤں نے لکھا کہ ہمارے بچے بھی اب سمجھنے لگ گئے ہیں, وہ ہمیں بتانے لگے ہیں کہ یہ نماز کا مطلب ہے. تو میں امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس پویا والے حصے کو بھی آپ لوگ ذہن نشین رکھ کر ساتھ لے کر آگے بڑھیں گے. ان کو جو میں نے ترکیب بتائی تھی کل اردو پرسوں یا پرسوں اردو کلاس کو, وہ یہ ترکیب تھی کہ ہر نماز میں ساری نماز پر پورا غور ممکن ہی نہیں ہے. اگر آپ پورا غور کرنے کی کوشش کریں گے تو ایک دو نمازوں کے بعد ٹوٹ کر بیٹھ جائیں گے. آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہر نماز میں نماز کا کوئی حصہ اپنے لیے خاص کر لیں اور اس خاص حصے پر غور کریں. مثلا سورہ فاتحہ اور باقی سب نمازوں کے متعلق میں ان کو بتا چکا ہوں کہ کیسے کیسے غور کریں گے تو کیسے ان کو لذت محسوس ہوگی, یکلخت نہیں ہو سکتی. کوشش کرنی چاہیے مثلا ایک نماز میں الحمدللہ رب العالمین پر غور شروع کر دیں,
اب کون بچہ ہے جو رب العالمین کا مضمون نہیں سمجھتا, کیونکہ یہ اس کے کھانے کی لذت سے تعلق رکھنے والا ایک مضمون ہے, اس سے بہت زیادہ وسیع ہے, لیکن کھانے سے تعلق ایک ایسا تعلق ہے جو ہر بچے کو ہے. چنانچہ جب رب کے متعلق کسی ایک نماز میں غور کریں گے تو بڑی آسانی کے ساتھ رب العالمین کے ساتھ ایک تعلق بڑھے گا اور اس کی عظمت کا مضمون دل پر کھلے گا. یہ جب میں نے آہستہ آہستہ ان کو ان کے کھانے کے حوالے سے باتیں بیان کی تو چھوٹے سے چھوٹے بچے کا بھی منہ کھل اٹھا, اچھا یہ مطلب ہے رب العالمین کا, ہمیں جو کھانا دیتا ہے مزہ آتا ہے, بیمار ہوں تو مزہ نہیں آتا, تو کس کو بلانا ہے. یہ باتیں ان کی سمجھ میں آ گئیں. اگر ان کی سمجھ میں آ گئی ہیں تو جو بڑے مخاطب ہیں ان کی سمجھ میں کیوں نہ آئیں. بس میں امید رکھتا ہوں کہ اس سبق کو آپ خوب ذہن نشین کریں گے اور آئندہ پھر جو بقیہ اقتباسات ہیں وہ اس کے بعد پیش کروں گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.